हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का नावल है तारियन कपूर, जिसकी राइटर हैं उस्मा मुजाहिद। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। सैयद सलजोक शाह जब ज़मीन पे भी चलता था तो इसके करौफर से ज़मीन कांप उठती थी, जो अब एक लवारस नाश की तरह सामने था। कितनी देर लगी थी उसे अपने हवास मुश्तमा करने में। फैज़ान वहाँ आया तो इसका यूं लटा पटा अंदाज देखकर घबरा सा गया था, जो सामने मौजूद मैयत के पाँव के पास ठहरी थी। क्या हुआ ज़र? किसी अनहोनी के तहत इसने ज़रमीना के कंधों पे हाथ रखा। इतने अजनबियों में एक आशना की शक्ल देखते वो टूट के बिखरी थी। फैज़ी सलजोक भाई, बड़ी मुश्किल से लफ्ज़ टूट फूट के अदा हुए। इसके इंकशाफ पे फैज़ान ने एक घबराई हुई निगाह मैयत बने इस शख्स पे डाली। ज़र, लवारिस कह रहे हैं ये मेरे भाई को? फैज़ी ने बताओ कि ये कौन है, कि ये कौन है जिसके पीछे एक दुनिया चलती? वो लवारिस नहीं है, वो इसके सीने से लगी रो रही थी। एक्सक्यूज़ मी, क्या आप इन्हें जानते हैं? डॉक्टर ने ज़रमीना के जज्बातियात देखते कहा था। फैज़ान का सर महकाने के अंदाज में भला डॉक्टर ने इसे अपने साथ आने का इशारा किया। वो ज़रमीना को एक साइड पर बिठाते अंदर की तरफ बढ़ गया। देखें, ये लवारिस लाश रोड से मिली है और लोग यहाँ ले आए। बज़ाहिर एक्सीडेंट नज़र आने वाली ये मौत कत्ल की भी साजिश हो सकती है। आप इनके घर वालों को इत्तला कर दें या हमें कॉन्टैक्ट नंबर दे दें कि हम रब्ता कर लेते। डॉक्टर के इंकशाफ पे इसका दिल बोझल हुआ था। बमुश्किल ज़रमीना से नंबर लेते इसने सईदा वाली हवेली कॉल मिलाई थी। हवेली वाले ज़रमीना को यहाँ देखते हैरान हुए थे, लेकिन सकलैन शाह ने इसके सर पे हाथ रखते उसे घर चलने का कहा था। गम में नढाल ज़रमीना को देखते फैज़ी ने भी चुप इख्तियार कर ली। अपना और हमारे बच्चे का ख्याल रखना ज़र, फैज़ान के एक फासले पे रहते इससे कलाम किया। सकलैन शाह की काटदा निगाहें उसे ज़मीन पे गाड़ रही थी, लेकिन फैज़ान को ज़रमीना का यूँ जाने का फैसला कई खदशात में मुब्तला कर रहा था। बारी, क्या हुआ बेटा, इतना परेशान क्यों हो? अलमास ने उसे 2 दिन से कमरे में बंद देखते बलाखिर इससे पूछ ही लिया। मैं ठीक हूँ मामा, बारी ने लाड से कहते इनकी गोद में सर रखा था। कुछ तो है जो मेरा बेटा मुझसे छुपा रहा है। और फैज़ी को देखो, वो भी गुम है। इस लड़के का मुझे नहीं पता चलता, कभी कहाँ तो कभी कहाँ। तुम्हारी कोई बात हुई इससे? अलमास ने एक साथ इन दोनों की क्लास ली। मम्मा, एक बात पूछूं? बारी ने अलमास का हाथ थामे बेचैनी से कहा था। अरे मेरे बेटे को कब से इजाज़त की ज़रूरत पड़ गई मुझसे कुछ पूछने की? अलमास ने इसके माथे पे थप्पड़ मारते आंखें दिखाईं। मैं किस जैसा हूँ? ज़रमीना शाह जैसा या फैज़ी जैसा? बारी के अल्फाज ने इनसे बात करने की कुव्वत छीन ली थी। कितनी देर वो हक्का बक्का उसे देखती रही। बताएं ना मामा। बारी की आंखें आंसुओं से डबडबाने लगी थी। बारी, ये किसने कहा तुमसे? तुम तो मेरे बेटे हो, मुझ जैसे हो। कितनी देर बाद वो कुछ बोलने के काबिल हुई थी। मैं सब जानता हूँ मामा। बारी के इंकशाफ ने इनके रोंगटे खड़े कर दिए। कुछ हकीकतें जानलेवा साबित होती हैं। अलमास को भी यही लग रहा था कि जैसे इनका जिस्म बेजान हो रहा था। फैज़ी, नहीं, वो बहुत बुज़दिल हैं, सच्चाइयों से चुपके किताबों की दुनिया में रहने का नाटक करने वाले। जानती हैं मामा, मुझे आपसे बहुत प्यार है, लेकिन मुझे इन दोनों से बेइंतहा नफ़रत है, जो मुझे किसी गुनाह की तरह छुपा रहे हैं। बारी ने बेबसी से कहते अलमास के हाथ चूमे, जैसे फैज़ान और ज़रमीना से नफरत करना इसके बस में ना हो। नहीं बारी, ऐसे मत कहो, तुम बहुत अनमोल हो, तुम्हारी मम्मा बहुत पकीज़ा हैं। अलमास को समझ नहीं आ रहा था कि बारी ने आजमा रहा था या वाकई वो हकीकतों से आशना है। जो बच्चा मेरे ख्वाब में आता है वो मैं हूँ ना, बारी ने दर्द सहते मजीद बोला। अलमास को लग रहा था कि वो सिर्फ बोलना चाहता है, सुनना नहीं। कैसी फजूल बातें कर रहे हो बारी? अगले हफ्ते शादी है और यहाँ तुमने फजूल बातें ले रखी हैं। खुद पे चलो, उठो, शाबाश, फ्रेश हो जाओ। मैं आज अपने बच्चे का फेवरेट नाश्ता बनाने लगी हूँ। और आज मैं अपने बच्चे का फेवरेट नाश्ता बनाने लगी हूँ और आप पप्पू से कहें कि वो बाबा की ख्वाहिश को पूरा करने के चक्कर में ऐसे लड़के से अपनी बेटी को नामंसूब करें जिसकी ज़ात बेनिशान है। इनके हाथ थामे इन्हें एक और झटका दिया था। वाह, एक और दो, शायद आपका बारी सहल नहीं कर सकेगा। इन आंखों की वीरानी अलमास को तड़पाने लगी थी। मैं ये शादी नहीं कर सकता मामा, रियली सॉरी। इसकी आंखों से बेनाम आंसू गिरा था। अलमास की ज़ात मुसलसल नए इंकशाफात की जद में आते लाचार सी ठहरी थी। फैज़ान का भी कोई अता पता नहीं था और बारी का साफ इनकार घर में इंतशार पैदा कर गया था। अनाया समेत सब ने कोशिश कर ली थी कि उसे समझाने की, लेकिन इसकी ना हाँ में नहीं बदली थी। अगर आप लोग मुझे फोर्स करेंगे तो मैं ये घर छोड़ के चला जाऊंगा। बारी की बर्दाश्त का पैमाना लबरेज हो गया था। वो चीखते हुए हर चीज़ तहस नहस कर देने के दर पे था। इसकी इतने दिनों की खामोशी वाकई बहुत बड़ा तूफान ला रही थी। अरे जाओ जाओ मियाँ, हमें भी कोई शौक नहीं यूं तट पहुँचे के हाथ अपनी बेटी देने का, जिसकी माँ का तो आज तक पता नहीं चल सका। न जाने फैज़ी ने किन गलियों में मुँह काला किया था, जो तुम जैसी औलाद पैदा होते ही अगली दरवाजे पे फेंक गई। फूफो के अल्फाज तीर की तरह इसके सीने में चुभे थे। आपा, ये क्या कह रही हैं आप? खुदारा चुप हो जाएं। अलमास ने इन्हें चुप करवाना चाहा, जबकि बारी अपनी ज़ात के परखचे हवा में मौलिक होते देख रहा था। ये लूर लूर, इस लड़की को क्या नाम है?
ہاں افق اس کے ساتھ منہ کالا کرتا پھر رہا تھا۔ پل پل کی خبر تھی، پھر بھی ہم نے انیزے کی ضد اور بھائی صاحب کی زبان کی لاج رکھ لی۔ سر جھکائے اپنی ذات سے منسوب قصے سن رہا تھا۔ ماما پلیز، انیزے کی طرف پڑنے والی باری کی کیٹلی نگاہ شرم سے پانی کر گئی، جو دوست ہو کے اس کے رازوں کو پردہ دار نہیں کر سکی تھی۔ تم بھی سن لو، اب اگر اس لڑکے کی حمایت میں بولی تو بیٹی کو گھر بٹھاؤ گی؟ عنایا نے حیرانی سے ان کے الفاظ سنے۔ اس منجدھار میں پھنسی الماس نے بے بس نگاہ باری پہ ڈالی، جن کا فیصلہ پورے گھر میں بھونچال لایا تھا۔ آپ لوگوں کی دنیا آپ کو مبارک ہو باری، الماس نے آگے بڑھتے اسے روکنا چاہا۔ ہاں نو ماما، ناؤ اٹس آل اوور، کہانی ختم۔ ارے اس کہانی کے راجا رانی اپنی اپنی دنیا میں مگن ہیں، خوش ہیں، لیکن شہزادے کا کیا؟ ہاں شہزادہ عبدالباری، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ایک لپالک بیٹے کے لیے اتنا کچھ کیا، اور مجھے دیکھو میں نے کیا کیا۔ اس نے بہکے انداز میں اپنی طرف ہاتھ کیا تھا، الماس کو لگ رہا تھا کہ وہ بھی گر جائے گا۔ عنایا نے آگے بڑھتے اسے تھامنا چاہا، لیکن اس کے قریب سے اٹھتی الخبائث کی بانس نے عنایا کو جھٹکا دیا تھا۔ باری تم نے ڈرنک کی ہے؟ اس نے باری کا بازو پکڑے سے جھنجھوڑا تھا۔ نہیں کیوں کروں گا ڈرنک؟ باری نے سرخ ڈورے سے بھاری پلکیں اٹھائیں، جہاں اس کی سرخ خون چھلکاتی نگاہیں دیکھتے عنایا کا ہاتھ بے ساختہ سینے پر پڑا تھا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ باری کے منہ پر پڑا تھا۔ شرم تو نہیں آتی ان خرافات میں پڑتے؟ ہمارا باری تو ایسا نہیں تھا۔ آج پہلی بار اس نے باری پہ ہاتھ اٹھایا تھا اور خود ہی اپنا ہاتھ تھامے رو پڑی۔ باری آپ کا تھا؟ کب؟ وہ تو اپنا بھی نہیں ہو سکا، افق کا نہیں ہو سکا، کسی کا نہیں ہو سکا۔ ہاں غائب دماغی سے کہتے وہ زمین پہ بیٹھا تھا۔ لو ہو گیا ثابت، بدی کا انجام یہی ہوتا ہے، پھپھو نے تنفر سے کہتے وہاں سے جانے کے لیے پر تولے۔ انیزے سے لگا بنٹی باری کو ایسے دیکھتے رو پڑا تھا۔ وہ تو ہمیشہ ہنستا ہوا، شرارتیں کرتا ہوا اچھا لگتا تھا، یہ باری تو کسی کو بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ سلجوق شاہ کے سوئنگ کے بعد اسے فیضان کو کال کرنے کا خیال آیا تھا۔ مسلسل بے آرامی کی وجہ سے اس کو اپنی طبیعت مزید بگڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ فون کی طرف بڑھ رہی تھی جب راستے میں ثقلین شاہ سے سامنا ہو گیا۔ جوان جہاں بھائی کی موت کے غم سے نڈھال، شاید وہ اس حویلی کے مکینوں کو فراموش کر چکی تھی۔ میرے ساتھ آؤ، ایک جملے میں اپنے آنے کا مقصد بیان کرتے وہ اسے اپنے پیچھے آنے کا کہتے آگے بڑھ گیا۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے دھڑکتے دل سے اس کے پیچھے پھپھی ماں کے حجرے میں داخل ہوئی تھی، جو خالی بحران تھا۔ زرمینیں ایک دم چونکی، اسے تو خیال ہی نہیں تھا کہ ان 3 دنوں میں اس نے پھپھی ماں کو نہیں دیکھا تھا۔ حیرانی ہو رہی ہوگی اس حجرے کو خالی دیکھتے، ثقلین شاہ نے تنقیدی نظروں سے اس کا جائزہ لیتے کہا۔ زرمینہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ لاڈلی بہن تھی بابا سائیں کی، بڑی چاہ سے پالا تھا۔ بابا سائیں کہتے ہیں منہ کا نوالا نکال کے بھی کھلا دیتے تھے، اکلوتی تھی نا بھائیوں کا دل۔ ثقلین شاہ نے بڑے نپے تلے انداز میں بات کا آغاز کیا۔ معلوم ہوگا تمہیں، کوئی نئی بات تو نہیں بتا رہا نا میں؟ اب کہ انہوں نے اپنا رخ زرمینہ کی جانب کیا تھا، وہ نظریں جھکائے زمین پہ بچھے پیش قیمتی کارپیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ جی، ایک دم گلے میں کچھ اٹکا تھا، بمشکل جواب دینے کے لیے سر اٹھائے۔ بہت وفادار تھی مرحومہ اپنے بھائی، مطلب ہمارے بابا سائیں کی۔ ثقلین شاہ نے زرمینہ کی طرف قدم بڑھاتے کہانی سنانا جاری رکھا۔ زرمینہ نے ان کے بڑھتے قدموں کو اپنی طرف اٹھتے دیکھ کر منتشر ہوتے حواسوں کو بمشکل یکجا کیا۔ خوف کی لہر سنسنی بن کے پورے جسم میں دوڑی تھی، بالکل ہمارے مینے کی طرح۔ تمہیں یاد ہے مینا، سلجوق شاہ اور میں کتنا لڑتے تھے کہ مینا کا گھوڑا میں بنوں گا اور وہ کہتا تھا میں بنوں گا۔ اسے شانے سے پکڑتے اپنے قریب کیا تھا۔ زرمینہ کی آنکھیں دہشت سے ٹپکنے لگی تھیں۔ یاد ہے نا کتنا پیار کرتے تھے تمہارے بھائی تم سے؟ اب کے سوال ڈائریکٹ اس کی آنکھوں میں دیکھتے کیا گیا تھا۔ زرمینہ نے جلدی جلدی سر اس بات میں ہلایا۔ پھر تم کیوں وفادار نہیں بنی بھائیوں کی؟ سوال در سوال زرمینہ کو نڈال کرنے لگے تھے۔ بھائی، اس نے بولنا چاہا تھا، لیکن ثقلین شاہ کے بھاری ہاتھوں نے اس کے لبوں کو اپنی قید میں کر لیا تھا۔ زرمینہ شاہ کی سانس اکھڑنے لگی تھی۔ موت کے خوف سے پھیلتی آنکھوں کا منظر ثقلین شاہ نے بخوبی دیکھا تھا۔ بتاؤ زرمینہ شاہ، کہاں کمی تھی جو تم غدار نکلی؟ اب کے ثقلین شاہ کی آواز وہی شاہوں والا مخصوص قروفر جھلک رہا تھا۔ غداروں کی سزا پتہ ہے نا کیا ہوتی ہے؟ دیکھو پھپھو اماں وفادار ہیں، یہاں دیکھو، یہاں اونچے سنگھاسن پہ بیٹھی تھیں، لیکن ایک غفلت، ایک غلطی دیکھو وہاں میناروں کے نیچے لے گئی، منو مٹی تلے۔ زرمینہ نے خود کو اس کی گرفت سے نکالنے کے لیے اپنے ہاتھ ان کے ہاتھوں پہ رکھتے ہٹانا چاہا، مگر وہ کمزور جان ذرا سی مزاحمت سے تھک گئی۔ ایک غیر مرد کی محبت تمہارے لیے اتنی لازم ملزوم ہو گئی کہ تمہیں اس حویلی کی روایات توڑنی پڑی؟ یہ نشست جسے تم خالی دیکھ رہی ہو، یہ تمہاری امانت تھی، جسے تم نے دنیاوی عیش و عشرت کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ زرمینہ شاہ ایک جھٹکے سے اپنی گرفت سے آزاد کیا تھا۔ آکسیجن کی بحالی ہوئی تو وہ بری طرح کھانسنے لگی تھی۔ معاف کر دیں مجھے، اس نے روتے ہوئے بھائی کے قدموں میں سر رکھا، جسے ٹھوکر مارتے پیچھے کیا گیا تھا۔
معافی اس خدا سے مانگو جس کے احکامات کے منافی کرتے گناہ کبیرہ کی مرتکب ہوئی ہو تم۔ ثقلین شاہ نے نیچے جھکتے اسے شانوں سے پکڑے کھڑا کیا۔ ازالہ ممکن بھی ہے زرمینہ شاہ اگر تم چاہو۔ ثقلین شاہ کے چہرے پہ پھیلی مبہم مسکراہٹ زرمینہ کی کن پٹی میں درد کرنے لگی تھی۔ اس نے ان شاہوں کی وحشت کے کئی منظر دیکھے تھے۔ واپسی کے راستے اس حویلی میں قدم رکھتے تم نے خود پہ بند کر دیے تھے، لیکن اپنی زندگی کی خواہش ہے تو اس نشست کو اپنا لو۔ ثقلین شاہ نے اسے موت کا پروانہ تھمایا تھا۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ انتہائی قدم اٹھا چکی تھی۔ میں نیکسٹ ایپیسوڈ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔